आगाज़ है उस पाक रब के नाम से जिसके सब नाम हैं। उसको किसी भी नाम से पुकारा जा सकता है, याद किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है। मैं हूँ आपका मेज़बान कल्ब आज़म। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अगस्त का महीना 12 बारूज के लोगों के लिए कैसा रहेगा। अगर आपको अपने कमरी बुर्ज का नहीं पता तो आप इसे शमसी बुर्ज के अकॉर्डिंग भी देख सकते हैं। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे क्योंकि इस महीने दो ग्रहण भी हैं, एक चांद ग्रहण है, एक सूरज ग्रहण है। सूरज ग्रहण 12 अगस्त को लगेगा जबकि चांद ग्रहण 28 अगस्त को लगने वाला है। जबकि मरीख, ज़ोहरा, सूरज ये वो प्लेनेट है अतारुद जो इस महीने घर तब्दील करेंगे। जब भी 4 या 4 से ज़्यादा सयारे एक माह के अंदर अपना घर तब्दील करते हैं तो वो महीना हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ मेजर इम्पैक्ट लेके आता है। सो इस महीने 4 से ज़्यादा सितारे अपना घर बदलते नज़र आ रहे हैं, इसलिए आप तमाम लोगों की ज़िंदगी पर इस महीने बहुत बड़े पैमाने पर तब्दीलियां होने वाली हैं। कुछ लोगों के लिए तब्दीलियां मामूली तब्दीलियां होंगी और कुछ लोगों की ज़िंदगी में बड़े पैमाने पर इस महीने शिफ्ट आने वाला है। वो क्या शिफ्ट रहेगा उसका हम बुर्ज वाइज यानी सिलसिलावार बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। सबसे पहले हम बात करेंगे बुर्ज हमल यानी एरीज़ के बारे में। एरीज़, अगस्त का महीना आप लोगों के लिए खुशखबरियां लेके आने वाला है। ये वो महीना है जो आपकी ज़िंदगी में एक बड़े पैमाने पर तब्दीली लेके आएगा। कुछ अच्छी खबरें भी आप लोगों के लिए हैं। महीने के पहले 12 दिन तो एवरेज रहेंगे, लेकिन 12 तारीख के बाद आपकी ज़िंदगी में वो कुछ होने वाला है जिसके लिए आप एक लंबे अरसे से तगोदो कर रहे थे। 12 तारीख को जब सूरज ग्रहण होगा आपके जायचे के चौथे खाने में, तो उसके बाद हर आने वाला दिन आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ बेहतरी लेके आएगा। एक नए चैप्टर का आगाज़ होने वाला है, एक पुराने बाब का इख्तिताम होने वाला है। यानी अगर आप किसी मुश्किल में थे, किसी अज़ियत में थे, किसी टॉक्सिक रिलेशन में थे, तो उन चीज़ों से आप इस महीने निकलते नज़र आ रहे हैं। मरीख आपके जायचे के तीसरे खाने में मौजूद रहेगा तो कुछ तब्दीली के इशारे भी मौजूद हैं। आप जगह की तब्दीली करना चाहते हैं, शहर की तब्दीली करना चाहते हैं, काम में कुछ तब्दीली करना चाहते हैं, अपनी प्रॉपर्टी, अपनी गाड़ी या प्लॉट वगैरह कुछ तब्दील करने का आप लोगों ने ज़हन बनाया हुआ है, या इनहेरिटेड कोई वरासत के मामला थे वो हल नहीं हो रहे थे, तो इस महीने आके वो वरासत के मामला एरीज़ आपके हल हो जाएंगे। बहन भाई आपको जायदाद में से हिस्सा नहीं दे रहे थे, तो अब आके असबाब पैदा हो जाएंगे कि आपको आपके वरासत में से हिस्सा मिल जाए। कोई नई गाड़ी ख़रीदनी है तो उसके इम्कानात बन रहे हैं। घर बनाने के बारे में आप प्लान कर रहे थे तो इस महीने आपके मकान की बुनियाद पड़ जाएगी, शुरुआत हो जाएगी। कोई प्रॉपर्टी ख़रीदनी है तो वो भी आप लोग इस महीने लेते नज़र आ रहे हैं। इसी तरह करियर के हवाले से ये महीना आप लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट रहने वाला है। अगर आपके पैसे कहीं पे रुके हुए हैं, डूबे हुए हैं, तो उनके भी निकलने के इम्कानात मौजूद हैं। और अगर आप जॉब को लेकर परेशान हैं तो एरीज़ इस महीने आपका जॉब का कोई ना कोई सिलसिला, कोई ना कोई वसीला ज़रूर बनता नज़र आ रहा है। सैटर्न आपके जायचे के 12वें खाने में रेट्रोग्रेशन में मौजूद है। माजी में जो काम आपके अधूरे रह गए थे तो उनको करने का आप लोगों को मौका मिलेगा। बाज़ दफ़ा ऐसा महसूस होगा कि चीज़ें मेहनत के बावजूद आगे नहीं बढ़ पा रही, डिले का शिकार हो रही है। तो ये सैटर्न की रेट्रोग्रेशन की वजह से आपने माजी में कुछ ना कुछ चीज़ों को अधूरा छोड़ा है, पेंडिंग कर दिया था या मुकम्मल नहीं हो पाई थी, तो अब उनके ऊपर आपको थोड़ा गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है कि किस तरह से उन चीज़ों को मुकम्मल करना है और एक नए अंदाज में, बेहतर अंदाज में आगे लेके बढ़ सकते हैं। मोहब्बत के मामलात की मैंने पहले ही बात कर ली कि अगर आप एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में मौजूद हैं तो इस महीने उस ताल्लुक़ का इख्तिताम हो जाएगा। और अगर आप अपने एक अच्छे ताल्लुक़ में मौजूद हैं तो 15 तारीख के बाद यानी 15-16 अगस्त के बाद आपके मोहब्बत के मामलात में बेहतरी आएगी। औलाद की तरफ से भी खुशखबरियाँ मिलना शुरू हो जाएंगी। अज़वाजी मामलात को लेकर थोड़ी सी डिस्टर्बेंस आ सकती है क्योंकि आपके जायचे के 7वें घर का हाकम स्यारा छठे खाने में मौजूद है और 7वें का हाकम स्यारा जब छठे में चला जाए तो तब थोड़ा प्रॉब्लम आ जाती होती हैं।
इसलिए अपने अज़वाजी मामलात में आप लोगों ने थोड़ा मोहतात रहना है, अपने पार्टनर की सेहत का आप लोगों ने ख़याल रखना है। एक चीज़ का आप लोगों ने ख़याल रखना है, कोई भी बड़ी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपने मशवरा लाज़मी कर लेना है, इस्तिखारा लाज़मी कर लेना है, क्योंकि चाँद ग्रहण भी है, सूरज ग्रहण भी है, 4-5 सितारे भी घर तब्दील करें, तो ऐसे में होता ये है कि इंसान बाज़ दफ़ा जज़्बात में आके किसी गलत जगह पर कोई गलत फ़ैसला कर लेता है और वो फ़ैसला इंसान के लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन जाता है। इसलिए आप लोगों ने कोई भी बड़ी इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपने खुद इस्तिखारा कर लेना है या किसी से मशवरा लाज़मी कर लेना है, ताकि आपको बाद में मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। और अगर आपके पास कोई पर्सन नहीं है तो आप मेरे से अपॉइंटमेंट लेके अपना जायचा बनवा के कंसल्ट कर सकते हैं, ताकि आपको आपसे मुतल्लक बेहतर मशवरा दिया जा सके। सदक़ात की बात करें तो मंगल के दिन सुर्ख कलर की चीज़ का सदका करना आप लोगों के लिए मुफीद रहेगा। अब हम बात करेंगे बुर्ज सौर यानी टॉरस के बारे में। टॉरस, इस महीने आप लोगों को फल ज़रूर मिलेगा, लेकिन सब्र के साथ। एक चीज़ का आप लोगों ने ख़याल रखना है, अपनी ज़ुबान और अपने अल्फाज का, क्योंकि मरीख़ आपके ज़ायचे के दूसरे खाने में मौजूद है। ये वक्त आपकी ज़ुबान में तलख़ी बढ़ा सकता है और इसी वजह से आपके ताल्लुकात में डिस्टर्बेंस आ सकती है, चाहे वो मोहब्बत का ताल्लुक हो, ख़ानदान वालों के साथ ताल्लुक हो या आपके अज़वाजी मामलात हो। वहाँ पे परेशानी सिर्फ़ आपकी कम्युनिकेशन, आपकी ज़ुबान की वजह से होगी। अगर आप अपनी ज़ुबान में मिठास रखेंगे तो आपके बहुत सारे रुके हुए काम भी इस महीने हो जाएंगे। जो काम एक लंबे अरसे से नहीं हो पा रहे थे, आप अपनी ज़ुबान की वजह से निकाल लेंगे। ओवर स्पीड गाड़ी आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं चलानी, एक्सीडेंट या नुकसान का अंदेशा मौजूद है। आपका हाकम सरा एक तो कमज़ोर हालत में मौजूद है, दूसरा मरीख़ 8वें खाने को और ज़ोहरा को भी देख रहा है, इसलिए एक्सीडेंट के योग बने हुए हैं। आप लोगों ने अपना सदका लाजमी देना है, ओवर स्पीड गाड़ी नहीं चलानी और दांतों से मुतल्लिका या मुंह से मुतल्लिका कोई मसाइल आपके साथ आ सकते हैं, चोट लग सकती है, इसलिए मोहतात लाजमी रहें। मोहब्बत के मामलात आप लोगों के इस महीने बेहतर रहेंगे। अज़वाजी मामलात भी आप लोगों के, अगर मैं ओवरऑल बात करूं तो बेहतर रहेंगे, अगर आप अपने अल्फाज का सोच समझ के इस्तेमाल करेंगे और सख्त अल्फाज नहीं इस्तेमाल करेंगे। तो इस महीने करियर को लेकर भागदौड़ बनी रहेगी, छोटे सफ़र भी नज़र आ रहे हैं और इन सफ़रों से आप लोगों को फ़ायदा भी मिलने वाला है। अगर आप बैरून मुल्क जाने के लिए एफ़र्ट्स पुट कर रहे हैं, तो अगर आप डॉक्यूमेंट्स वगैरह यानी वीज़ा वगैरह फ़ाइल करते हैं तो उसमें यकीनी तौर पे आपको कामयाबी मिलेगी। और अगर आप कहीं हायर एजुकेशन के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं, तो उन मामलात में भी इस महीने टॉरस अफराद को कामयाबी मिलती दिखाई दे रही है। रुके हुए कुछ काम भी आप लोगों के हो जाएंगे, लेकिन नज़र बद और हसद की वजह से बाज़ बनते कामों में रुकावट भी आ सकती है, इसलिए नज़र आप लोगों ने लाजमी उतारनी है। एक चीज़ का ख्याल रखना है, वो है आपकी सेहत, और दूसरी चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने किसी के साथ अपने प्लान्स शेयर नहीं करने, वरना आपके वो प्लान्स वहीं पे ही रुक जाएंगे और आप मेंटली तौर पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आउट का शिकार हो जाएंगे। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान मुश्किलात में होता है, लेकिन उसे समझ नहीं आ रही होती कि मैं कैसे वहाँ से निकलूँ। तो ये वो महीना है जब आप थोड़ी सी भी एफर्ट्स पुट करेंगे तो आप अपनी मुश्किलात से निकल आएंगे और आपको कामयाबी मिलना शुरू हो जाएगी। हिजरत आपके लिए इस महीने बेहतर है, वो चाहे घर से हिजरत है या किसी के दिल से हिजरत है, लेकिन इसमें आपका ही फ़ायदा होने वाला है। सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखना है, रात की नींद प्रॉपर लेनी है, नज़र आप लोगों ने लाजमी उतारनी है, अपनी औलाद की सेहत का भी आप लोगों ने थोड़ा सा ख्याल रखना है। इसी तरह सदका खैरात आप लोगों ने लाजमी देना है। सदक़ात की बात करें तो जुमे के दिन सफ़ेद कलर की चीज़ का सदका लाजमी करें, जैसे चीनी और चावल। इसके साथ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है आपके नाम का इस्म आज़म। अपने नाम का इस्म आज़म टॉरस आपने इस पूरे महीने में लाजमी पढ़ना है, क्योंकि ग्रहण आपके जायचे के तीसरे खाने में सूरज को लगेगा, तो ये वक्त थोड़ा सा आपको परेशान कर सकता है कि चीज़ें मेरी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग नहीं हो रही। सो इसलिए ग्रहण का भी सदका वाइट कलर का ही आपका बनता है, यानी कोई भी वाइट कलर की चीज़ लेके सदका कर दें, ताकि आपके मसाइल या मुश्किलात से आप लोग बच सकें। अब हम बात करेंगे बुर्ज जोज़ा यानी जेमिनी के बारे में। जेमिनी, माली एतबार से तो ये महीना आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है, लेकिन
मिजाज के एतबार से आप लोगों को कुछ मुश्किलात या परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। पहले खुशखबरियां सुन लीजिएगा कि जुपिटर आपके जायचे के दूसरे खाने में एग्जॉल्टेड साइन में मौजूद है और 12 तारीख के बाद गरूब की हालत से वो निकल आएगा। 12 अगस्त के बाद हर आने वाला दिन जमनी अफराद के लिए माली हवाले से बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है। आपके पैसे कहीं पे रुके हुए थे, कारोबार में नुकसान था, फाइनेंस को लेके परेशानी थी, तो इन मुश्किलात से इस महीने आप निकल आएंगे। पैसे में बरकत होगी। किसी का कोई कर्ज वगैरह भी अगर आपने वापस करना है तो बड़ी आसानी के साथ आप कर्ज चुकाने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन जल्दबाजी में और जज्बाती होकर कोई फैसला नहीं करना। मरीख आपके जायचे के पहले खाने में मौजूद है, आपको थोड़ा अग्रेसिव बना देगा। गुस्से में किसी के साथ आपका बहसो मुबासा हो सकता है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है और ये चीज़ आपको परेशान कर सकती है। या कारोबारी मामलात में कोई ऐसा जज्बाती फैसला आपके कारोबार को भी नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए जो मरीख की आपके अंदर एक अग्रेसिव एनर्जी मौजूद है उसको किसी पॉजिटिव जगह पे यूटिलाइज करें। फिजिकली एक्टिविटी में अपने आप को इन्वॉल्व करें, जैसे मॉर्निंग वॉक, एक्सरसाइज या कोई जिम वगैरह, या कोई ऐसा पेंडिंग काम जो पड़ा हुआ था वो मुकम्मल नहीं कर पा रहे थे तो इस टाइम पीरियड पे आप कर लीजिएगा, उसमें आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। सैटर्न आपके जायचे के 10वें खाने में रेट्रोग्रेशन की हालत में मौजूद है। सो इस महीने काम की जगह पर कुछ नई जिम्मेदारियां मिल सकती हैं। सीनियर्स के साथ किसी बात को लेकर आप लोगों ने बहसो मुबासा या लड़ाई झगड़ा नहीं करना, वरना आपको काम को लेकर कुछ मुश्किलात आ सकती हैं या आपकी ज़ात को लेकर आगे चल के कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए मोहतात लाजमी रहिएगा। अज़वाजी हवाले से भी अपने पार्टनर के साथ ताल्लुकात को स्टेबल रखने की कोशिश कीजिएगा। दोनों के अंदर ही अग्रेसिवपन ज़्यादा होने की वजह से ताल्लुकात में थोड़ा ख़राबी आ सकती है, इसलिए मोहतात रहिएगा। मोहब्बत के हवाले से देखा जाए तो वहाँ पे कुछ मुश्किलात रहती नज़र आ रही हैं। मोहब्बत के मामलात को लेके, औलाद की सेहत के मामलात को लेके, तालीमी मामलात को लेके जब नहीं थोड़ा परेशानी रहती नज़र आ रही है। हाँ, गाड़ी चलाते हुए मोहतात लाजमी रहिएगा क्योंकि गाड़ी आपको इस महीने थोड़ा परेशान कर सकती है। ख़ास तौर पे महीने के पहले 23 दिन आप उदास हो सकते हैं, डिस्टर्ब हो सकते हैं, या गाड़ी की वजह से आपको थोड़ा मुश्किलात का सामना आ सकता है। और ग्रहण भी है, ग्रहण में आपके अचानक से अखराजात भी बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, इसलिए पैसे का आप लोगों ने सोच समझ के इस्तेमाल करना है। अगर आप अपनी जाय पदाय से कहीं दूर मौजूद हैं, किसी बैरून मुल्क मौजूद हैं या ट्रैवल करना चाहते हैं, तो ये महीना आपके लिए जब नहीं बहुत ज़बरदस्त रहने वाला है और इसमें यकीनी तौर पर आपको फ़ायदा भी मिलेगा। ज़हनी तौर पर अगर आप स्ट्रेस आउट हैं तो आप सूरह रहमान रात के वक्त सुनना शुरू करें। अगर एक लंबे अरसे से जो नज़र भी आ रहा है कि जब नए स्ट्रेस आउट हो रहे हैं अपने काम को लेके कि इन्हें समझ नहीं आ रही, मरकरी रेट्रोग्रेशन में है कि हम क्या करें, तो इस सूरत हाल में चूँकि अगर आप सूरह रहमान सुनना शुरू कर देते हैं रात के वक्त, अपनी तमाम तर मसरूफियत से निकल के 10 मिनट के लिए सिर्फ रात को सूरह रहमान सुन लेते हैं, तो आप तमाम स्ट्रेस और डिप्रेशन से निकल आएंगे। किसी भी नए काम की शुरुआत अगर करना चाहते हैं तो उससे पहले आप मशवरा लाजमी कर लें या जायचा बनवा के कंसल्ट कर लें कि मैं ये काम करना चाहता हूँ, कहीं किसी गलत काम को आप शुरू ना कर लें और बाद में आपको मुश्किलात या परेशानी का सामना करना पड़े। इन चीज़ों का आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है। और अगर आपके सदक़ात की बात करें तो बुध के दिन साबुत मूंग की दाल का सदका लाजमी करें और अपने नाम का इसमें आज़म लाजमी पढ़ते रहें। चांद ग्रहण भी है, सूरज ग्रहण भी है, उसके अकॉर्डिंग आपने अपना सदका लाजमी करना है। वो सदका गंदम का सदका आप कर सकते हैं या किसी सफ़ेद कलर की चीज़ का सदका कर सकते हैं। यानी ग्रहण के दिन अगर सूरज ग्रहण की बात करें तो गंदम का सदका करें और चांद ग्रहण की बात करें तो चावलों का आप सदका कर लें। इससे आपके मामला बहुत सारे बेहतर रहेंगे और जो आप मेंटली तौर पे थोड़ा सफोकेशन का शिकार हैं तो उससे भी आप निकल आएंगे। अब हम बात करेंगे बुर्ज सरतान यानी कैंसर के बारे में। कैंसेरियंस, ये महीना यानी अगस्त का महीना इस पूरे साल में वो महीना है जो आपके लिए एक फैसला कुन महीना साबित होगा, क्योंकि आपके जायचे के पहले खाने में ही सूरज ग्रहण है और 7वें खाने में चांद को ग्रहण लगेगा। आप ये कह सकते हैं कि इस महीने आपकी ज़िंदगी का कोई अहम बाब बंद होगा और एक नए चैप्टर का आगाज़ होने वाला है। यानी ज़िंदगी में अब 12 साल के बाद एक ऐसी तब्दीली होने वाली है जिसका एक लंबे अरसे से आप लोग इंतज़ार कर रहे थे। जुपिटर 12 साल के बाद आपके जायचे के पहले खाने में यानी अपने एग्जॉल्टेड साइन में आया है और ये ग्रहण
وہ تمام چیزوں کو بیلنس کرنے آیا ہے جو آپ کی ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बेतरतीब थी। इसलिए आप लोगों ने चंद चीज़ों का ख्याल रखना है कि इस महीने चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण के दरमियान कोई भी बड़ा फैसला नहीं करना, वरना आप लोग नुकसान उठा सकते हैं। या किसी से मशवरा करें, सोच विचार करें, गौर व फिक्र करें, उसके बाद जाके आप करें कि मुझे ये करना है या नहीं करना। तब्दीली आपकी ज़िंदगी में अभी ग्रहण के दौरान ही शुरू हो जाएगी, और ये अगस्त का महीना आपके लिए मल्टीपल मामलात को लेकर तब्दीली लेके आने वाला है। अगर आप किसी टॉक्सिक ताल्लुक में थे तो उससे आप निकल आएंगे। अगर किसी गलत जगह पे आपका रिश्ता हो गया था, या अगर आप किसी गलत जगह पे जुड़े हुए हैं, तो वहाँ से आप लोग इस महीने निकल आएंगे। अगर आपको कारोबार में नुकसान का सामना करना पड़ रहा था, तो अब वो नुकसान या तो आपका ख़त्म हो जाएगा, या वो काम छोड़ के आप एक नए काम की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। अज़वाजी हवाले से ये पूरा महीना आपके लिए बेहतर रहेगा। मोहब्बत के मामलात कदरे बेहतर रहेंगे, लेकिन अगर टॉक्सिक ताल्लुक है तो वो ख़त्म हो जाएगा। सेहत का आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि रात की नींद डिस्टर्ब होने की वजह से आप लोग ज़हनी तौर पे उलझन का शिकार हो सकते हैं। हद से ज़्यादा सेंसिटिव हैं, इसलिए कुछ लोगों की बातें इस महीने आपको उदास और परेशान करेंगी। बस आपने उनकी बातों को इग्नोर करना है। अगर आप बातों को इग्नोर करने का फ़न सीख लेते हैं तो आपसे बेहतर या आपसे जल्दी कोई इंसान कामयाब नहीं हो सकता। सबसे इम्पोर्टेंट बात, आपने इस महीने शॉर्टकट एक्सेस ऑफ मनी की तरफ नहीं जाना, यानी ऐसे वे से आप पैसा कमा सकें जैसे क्रिप्टो है, ट्रेडिंग है, इन वे में आप लोगों ने नहीं जाना, वरना आपका एक बड़ा माली नुकसान हो सकता है। इस चीज़ का आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है। अगर आप आउट ऑफ कंट्री ट्रैवल करना चाहते हैं तो कैंसेरियंस, ये वक्त आपके लिए बेहतरीन है। आपका वीज़ा आसानी से लग जाएगा और ट्रैवल की इंडिकेशंस भी इस महीने बनी हुई है। पेट से जुड़े कुछ मसाइल सर उठा सकते हैं, इसलिए अपने खाने पीने का एहतियात लाजमी बरतिएगा। मिड के बाद जाके, यानी 17 अगस्त के बाद जाके आपके माली मामलात में बेहतरी आना शुरू हो जाएगी, और जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें नौकरी मिलने की पॉसिबिलिटी बनी हुई है। आप ये कह सकते हैं 12 से लेकर 17 अगस्त के दरमियान आपकी ज़िंदगी में एक पॉजिटिव शफल होने वाला है, शिफ्ट होने वाला है, और उसके बाद हर आने वाला दिन आपकी ज़ात के लिए बेहतर रहेगा। उसमें आपका अपना फैसला जो है वो सबसे ज़्यादा किरदार अदा करेगा। अगर आप सही डायरेक्शन में हैं तो आप यकीनी तौर पे कामयाबी की तरफ जाएंगे, लेकिन अगर आप शॉर्टकट की तरफ भागेंगे तो फिर आपका नुकसान हो सकता है। इसलिए आप लोगों ने चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण में सदक़ात तो करने ही करने हैं। इसके अलावा पीर के दिन आप लोग सफ़ेद कलर की चीज़ का सदका लाजमी करें, और रोज़ाना की बुनियाद पर कम से कम 2 बार सूरह कमर लाजमी पढ़ लिया करें, ताकि आपके मामलात बेहतर रहें और आपको मुश्किलात से निजात मिल जाए। अब हम बात करेंगे बुर्ज असद यानी लियो के बारे में। लियो, अगस्त आपका महीना है, यानी इस महीने आप लोगों का जन्मदिन होता है। लेकिन मैं इस महीने को 2 हिस्सों में डिवाइड करूंगा, पहले 16 दिन और बाद के 14 दिन। पहले 16 दिन तो आप लोगों के मुश्किलात वाले हैं। आप ये कह सकते हैं कि आपको अपने अंदर की सफाई करनी है, और अंदर की सफाई के साथ साथ आपको चीज़ों को एक तरतीब में करना है। और बाद में जो 14 दिन हैं वो आपके एक शाहाना लाइफस्टाइल वाले साबित होंगे, क्योंकि इसी महीने आप लोगों का जन्मदिन है। आप तमाम लियोज़ को जिनका इस महीने यानी अगस्त के महीने में जन्मदिन है, उनको ढेर सारी शुभकामनाएं आपके लिए, ढेर सारी दुआएं। एक अलग से भी मैं आपके लिए वीडियो ज़रूर रिकॉर्ड करूंगा जिसमें आपकी पर्सनैलिटी और बाकी चीज़ें यानी आपके ट्रेट्स हैं, और उसमें भी कुछ हल्का सा टच ज़रूर देंगे कि अगले जो 5-7 महीने हैं वो आपके लिए कैसे रहेंगे। अगस्त के महीने की बात करें तो पहले जो 16 दिन हैं उसमें आपको सेहत से जुड़े मसाइल, मेंटल डिस्टर्बेंस, फाइनेंस को लेकर प्रॉब्लम, और अजीब सी बेचैनी, कैफियत और मुश्किलात में इजाफा महसूस होगा, क्योंकि सैटर्न भी आपके ज़ायचे के 8वें खाने में रेट्रोग्रेशन की हालत में मौजूद है। इसलिए पहले 16 दिनों में आपको अपनी ज़ात के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। कोई भी बड़ा या छोटा डिसीजन लेने की भी आप लोग को ज़रूरत नहीं है, वरना आप लोग मुश्किलात या परेशानियों का इजाफा कर लेंगे। इस चीज़ का आप लोगों ने ख्याल रखना है। अपने अज़वाजी मामलात में जो भी नाराज़गियाँ हैं उनको दूर करने की कोशिश करें, और बात को ईगो या अना पे ना लेके आएँ।
اپنے محبت کے معاملات کو بھی سمجھداری کے ساتھ سارٹ آؤٹ کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ وہاں پہ بھی ڈسٹربنس رہتی نظر آ رہی ہے۔ اور اگر آپ جائے پیدائش سے کہیں دور موجود ہے، بیرون ملک موجود ہے، تو یہ مہینہ قدرے آپ کے لیے تھوڑا بہتر رہ جائے گا۔ اور اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو اس مہینے کچھ نہ کچھ کامیابی ضرور مل جائے گی۔ نظر بد اور حسد کے معاملات بھی آپ لوگوں کو بہت زیادہ پریشان کریں، اس لیے نظر آپ لازمی اتاریے گا۔ 16 تاریخ کے بعد یعنی 16 اگست کے بعد جیسے ہی سورج آپ کے زائچے کے پہلے خانے میں آئے گا تو آپ کی بات میں وزن ہوگا، لوگ آپ کو عزت، ویلیو، رسپیکٹ دیں گے، اور جو آپ کے شروع کے 16 دن مشکلات ہیں اس سے آپ نکلتا ہوا محسوس کریں گے، اور زندگی میں کچھ سکون اور آسانی آنا شروع ہو جائے گی۔ وہ آسانی سوچ کی آسانی بھی ہے، وہ فائنانس کی آسانی بھی ہے، وہ کریئر کے معاملات میں بھی بہتری ہے، اور مشکلات سے بھی آپ لوگوں کو کچھ نجات ملنے والی ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا ہے، وہ ہے صحت کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ صدقہ خیرات لازمی دیتے رہنا ہے۔ صدقات کی بات کریں تو اتوار کے دن یعنی سنڈے کے دن آپ نے گندم کا صدقہ کرنا ہے، گرہن میں بھی آپ نے یہ صدقہ کرنا ہے، اور ہر اتوار آپ نے یہ صدقہ لازمی کرنا ہے۔ اگر آپ کچھ پڑھائی کر سکتے ہیں تو یا حیو یا قیوم کا جو ورد ہے یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند رہے گا، یا اس کے علاوہ آپ اپنے نام کا اسم اعظم پڑھ سکتے ہیں، اس سے بھی آپ کے معاملات بہت بہتر رہیں گے۔ صدقہ جو گندم کا ہے وہ حسب توفیق آپ پرندوں وغیرہ کو، کیڑوں مکوڑوں کو بھی ڈال سکتے ہیں، یا آپ استطاعت رکھتے ہیں تو آپ کسی غریب کو بھی لے کے دے سکتے ہیں۔ اس سے زندگی میں بہتری ضرور آئے گی۔ اب ہم بات کریں گے برج ورگو یعنی سملا کے بارے میں۔ سملا سال 2026 کا جو بہترین مہینہ ہے آپ کے لیے وہ اگست کا مہینہ ہے۔ کیوں بہترین مہینہ ہے؟ ایک تو آپ کا جو حاکم سے راتارد ہے وہ آپ کے زائچے کے 11ویں خانے میں اس مہینے ٹرانزٹ کرے گا۔ دوسرا، جوپیٹر 12 سال کے بعد یہاں پہ اپنے ایگزالٹڈ سائن میں موجود ہے۔ سورج بھی 17-16 دن یہاں پہ موجود رہے گا۔ یہ جو وقت ہے یہ آپ لوگوں کے لیے بہترین وقت رہنے والا ہے، اضافی آمدن کے حوالے سے، آپ کے جو رکے ہوئے کام تھے ان کو مکمل کرنے کے حوالے سے، اور پیسے کہیں پہ رکے ہوئے تھے، ڈوبے ہوئے تھے، نہیں آ رہے تھے، محنت کا معاوضہ نہیں مل پا رہا تھا، تو اس مہینے یعنی اگست کے مہینے میں آپ کو آپ کی محنت کا معاوضہ ضرور مل جائے گا۔ صحت کے معاملات میں بھی بہتری آئے گی، اور قسمت کا بھی آپ لوگوں کو بھرپور ساتھ ملے گا۔ یہ وہ آپ کا واحد زوڈیک سائن ہے جس کو اس مہینے یعنی اگست کے مہینے میں سب سے زیادہ فائدہ ملنے والا ہے۔ وہ مالی حوالے سے ہے، وہ کریئر کے حوالے سے ہے، وہ رشتوں کے حوالے سے ہے، کامیابی ملے گی۔ اور آپ ہی وہ واحد زوڈیک سائن ہیں جن کی کسی جگہ پر رشتے کی بات چیت بھی اس مہینے چلنے کے امکانات بنے ہوئے ہیں۔ لیکن گو کہ چاند گرہن اور سورج گرہن بھی ہے، تو اس لیے میں چاند گرہن اور سورج گرہن کے درمیان میں نکاح، رشتہ یا کسی نئے معاہدے کے حق میں نہیں ہوں، کیونکہ آپ کی زندگی میں مشکلات زیادہ آ سکتی ہیں، یا کوئی بھی کام جو آپ نے پہلی دفعہ کرنا ہے، جیسے کوئی جوائننگ دینی ہے، کوئی آپ نے عہدہ حاصل کرنا ہے، یا آپ نے پہلی دفعہ مکان کی بنیاد رکھنی ہے، تو آپ نے اس درمیان میں نہیں کرنا۔ پہلی دفعہ آپ نے کوئی ٹریول کرنا ہے، بزنس کے لیے ٹریول کرنا ہے تو آپ نے نہیں کرنا، جاب کے لیے ٹریول کرنا ہے تو آپ نے نہیں کرنا، کیونکہ میں ان چیزوں کی حق میں اس لیے نہیں ہوتا کہ چاند گرہن اور سورج گرہن کے درمیان کا جو وقت ہوتا ہے یہ انتہائی نحس وقت ہوتا ہے۔ گو کہ یہ گرہن پاکستان میں نظر نہیں آئیں گے، لیکن امپیکٹ پھر بھی آپ کی زندگی میں رہے گا۔ آپ لوگوں نے رشتہ کرنے جانا ہے تو اس ٹائم کو آپ گزار لیجئے گا، یا کوئی بات پکی کرنی ہے، کچھ بھی کرنا ہے تو آپ لوگ تھوڑا محتاط رہیے گا۔ آپ لوگ نئی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو اس ٹائم پیریڈ کو آپ تھوڑا گزار لیجئے گا، تاکہ آپ کو کوئی غلط چیز نہ مل جائے یا آپ کی زندگی میں کچھ زیادہ مشکلات نہ آ جائیں۔ اسی معاملات میں آپ نے تھوڑا سا محتاط کرنا ہے، لیکن وقت آپ کے لیے بہترین ہے۔ کیسے بہترین ہے؟ جو ماضی میں آپ جو بھی کام کریں اس کے اوپر آپ کو محنت بڑھا دینی ہے، اس میں یقینی طور پہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ جو چیزیں ریکال کرنے کی ضرورت ہے، پہلے سے آپ چیزیں کر رہے تھے لیکن وہ اس طرح سے نہیں ہو پا رہی تھی، تو ان کے اوپر صرف نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو وہ پوائنٹ مل جائیں گے کہ آپ چیزوں کو مزید کیسے بہتر کر سکتے ہیں، آپ آسانی سے چیزیں ٹھیک کر لیں گے یا چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ ازواجی حوالے سے یہ پورا جو مہینہ ہے اگست کا وہ ورگو یعنی سملا کے لیے بہترین رہے گا۔ محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو بات چیت کو یقینی طور پہ کامیابی مل سکتی ہے، بات چیت چلانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ محبت کے حوالے سے دیکھا جائے تو وہاں پر بھی آپ لوگوں کو کامیابی ضرور ملے گی، لیکن نظر بد اور حسد کے معاملات آپ لوگوں کو پریشان کریں گے۔ دیکھیں، جب ہماری زندگی میں کچھ آسانیاں آ رہی ہوتی ہیں وہاں پہ حاسدین بھی سر اٹھا لیتے ہیں، اس لیے اپنی پرسنل چیزوں کو تھوڑا سا پرسنلائز رکھیے گا، صدقہ خیرات لازمی کریے گا، روزانہ کی بنیاد پہ ایک روٹی پرندوں کو لازمی ڈالیں اور مارننگ واک لازمی کریں۔
یہ 80% دو چیزیں آپ کی زندگی میں پازیٹیو امپیکٹ کریٹ کریں گی، چاہے وہ کریئر ہے، چاہے فائنانس ہے، چاہے زندگی کا کوئی بھی معاملہ ہے، اس کے حوالے سے، کامیابی کے حوالے سے یہ دو قدم، یعنی یہ دو چیزیں آپ کو کامیابی کی جانب ضرور لے کے جائیں گی۔ بدھ کے دن بھی صدقہ لازمی کریں، یعنی ثابت مونگ کی دال کا صدقہ لازمی کریں، روزانہ کی بنیاد پہ ایک روٹی پرندوں کو ڈالیں۔ اور اگر آپ کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ انسٹاگرام پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوا کے آپ رہنمائی لے سکتے ہیں، آپ کو ڈیٹیل میں گائیڈ کر دیا جائے گا۔ اب ہم بات کریں گے برج لبرا یعنی میزان کے بارے میں۔ میزان پیشہ ورانہ طور پہ دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ کے لیے بہت زبردست رہے گا۔ جوپیٹر آپ کے ذائچے کے 10ویں خانے میں ایگزالٹڈ سائن میں موجود ہے۔ جو ملازمت پیشہ افراد ہیں ان کے لیے بھی یہ مہینہ بہت زبردست رہے گا، اور جو لوگ نوکری کی تلاش میں ہیں انہیں نوکری ملنے کے بھی امکانات موجود ہیں۔ مالی حوالے سے بھی اس مہینے آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں فائدہ ضرور ملتا نظر آ رہا ہے، لیکن آپ کی جو صحت کے معاملات ہیں وہ اس مہینے آپ کو پریشان کر سکتے ہیں، اس لیے آپ لوگوں نے اپنی صحت کا خیال لازمی رکھنا ہے۔ ایک تو آپ کا حاکم سیارہ اس مہینے کمزور رہے گا، یعنی آپ کے ذائچے کے 12ویں خانے میں ڈبلی سائن میں موجود ہے، جو آپ لوگوں کو ذہنی طور پہ الجھا سکتا ہے، یا مینٹلی ڈسٹربنس کے ساتھ ساتھ فزیکلی ڈسٹربنس کے بھی اگر ہم بات کریں تو وہ غلط نہیں ہے۔ اپنی صحت کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے۔ کام کی جگہ پر اگر کوئی حاسدین آپ کو پریشان کر رہے ہیں تو ان کی آپ نے فکر نہیں کرنی، وہ اپنی موت خود مر جائیں گے۔ مریخ آپ کے ذائچے کے قسمت کے خانے میں موجود ہے، قسمت کا کہیں نہ کہیں آپ کو ساتھ ضرور ملے گا۔ ازواجی حوالے سے یہ مہینہ آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ محبت کے معاملات کی بات کی جائے تو وہاں پہ کچھ دھوکے کے اشارے مل رہے ہیں، اس لیے تھوڑا محتاط رہیے گا۔ اور اگر آپ محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو سمجھداری کے ساتھ آگے اپنے معاملات کو بڑھائیے گا، دھوکے باز شخص کی اصلیت آپ کے سامنے آ سکتی ہے، اس لیے اپنی آنکھیں کھلی رکھیے گا۔ نیند ڈسٹرب ہو سکتی ہے، نیند کا بھی پراپر خیال رکھیے گا۔ صحت کے معاملے میں آپ لوگوں نے لاپرواہی نہیں برتنی ورنہ آپ کا بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ مالی حوالے سے دیکھا جائے تو اچانک سے اخراجات بڑھ سکتے ہیں، اس لیے پیسے کا آپ لوگوں نے سوچ سمجھ کے استعمال کرنا ہے۔ آپ کے صدقات کی بات کریں تو جمعے کے دن آپ لوگوں نے سفید کلر کی چیز کا صدقہ لازمی کرنا ہے تاکہ آپ اپنی مشکلات سے بچ سکیں۔ اب ہم بات کریں گے برج عقرب یعنی اسکارپیو کے بارے میں۔ اسکارپیو، اگست کا مہینہ آپ کی قسمت کو 4 چاند لگانے والا ہے۔ آپ کی اپنی دعائیں، آپ کے لیے کی گئی دعائیں اس مہینے ضرور قبول ہوں گی۔ قسمت کا آپ لوگوں کو بھرپور ساتھ ملے گا۔ چھوٹے سفر، بڑے سفر، ان سفروں سے بھی آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ یہ سفر یعنی ایک شہر سے دوسرے شہر یا ایک ملک سے دوسرے ملک جو آپ ہجرت کریں گے، اس حوالے سے آپ لوگوں کو کریئر کے معاملات میں، فائنانس کے معاملات میں کامیابی ملے گی۔ اس پورے مہینے میں فائنانس کے معاملات کو لے کے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ غیب سے آپ لوگوں کے لیے وسیلے پیدا کرے گا، اور آپ جو ایفرٹس، جو محنت کر رہے ہیں اس کا رزلٹ آپ لوگوں کو ضرور ملے گا۔ یعنی تھوڑی محنت کے بعد بھی آپ کے پاس جو آمدن کے وسائل ہیں یا پیسوں کے جو معاملات ہیں وہ ضرور کھلتے نظر آ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی کوئی لاٹری وغیرہ بھی اس مہینے لگ جائے، یعنی قسمت اس قدر آپ کے اوپر مہربان دکھائی دے رہی ہے۔ اولاد کی طرف سے، محبت کی طرف سے، رشتوں کی طرف سے، ان معاملات کو لے کے بھی اس مہینے آپ کے لیے آسانیاں ہی ہیں۔ ازواجی حوالے سے دیکھا جائے تو وہاں پر بھی معاملات میں خیر ہی دکھائی دے رہی ہے، لیکن آپ کے پارٹنر کی صحت تھوڑا سا ڈسٹرب ہو سکتی ہے، اس چیز کا خیال رکھنا ہے۔ اور آپ لوگوں نے جن چیزوں کا خیال رکھنا ہے ان میں سر فہرست آپ کی کمیونیکیشن میں آپ کے الفاظ ہیں، اور اوور سپیڈنگ گاڑی آپ لوگوں نے نہیں چلانی، کیونکہ مریخ آپ کے ذائچے کے 8ویں خانے میں موجود ہے۔ اچانک سے کچھ ایسے واقعات سر اٹھا سکتے ہیں جو آپ کو وقتی طور پہ پریشان کر سکتے ہیں، اس میں سراسر آپ کی کہیں نہ کہیں غلطی یا آپ کی کوئی جذباتی فیصلے کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے کوئی بھی جذباتی فیصلہ نہیں کرنا، اوور سپیڈ گاڑی نہیں چلانی، ورنہ اچانک جو حادثہ ہے وہ آپ کو پریشان کر سکتا ہے۔ اور اگر آپ کی صحت پہلے سے ڈسٹرب چل رہی ہے تو آپ کو تھوڑا محتاط ہو جانا چاہیے، یا اپنی صحت کا آپ لوگوں کو خیال رکھنا چاہیے۔ نظر بد لازمی اتارنی ہے، کیونکہ نظر اور حسد کی وجہ سے بہت سارے معاملات میں ڈسٹربنس چل رہی ہے، نظر لازمی اتاریے گا۔ اگر آپ کسی نئے کاروبار کی شروعات کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے آپ مشورہ لازمی کر لیجیے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے ذائچے میں کوئی پلینٹی پوزیشن ایسی ہو کہ آپ کے لیے ٹرانزٹ تو فائدہ بتا رہا ہے لیکن آپ کو پیدائشی ذائچہ تھوڑا آپ کو پریشان کر رہا ہے، اس کے لیے کنسلٹ کر لینا ضروری ہے۔
صدقات کی بات کریں تو منگل کے دن صدقہ کرنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے، اس لیے سرخ کلر کی چیز کا صدقہ لازمی کریں۔ اور جو میں نے پہلے آپ کو محتاط بتائی ہے کہ احتیاط برتیں، اوور سپیڈ گاڑی آپ لوگوں نے بالکل نہیں چلانی۔ اگر آپ بائک بھی چلاتے ہیں تو ہیلمٹ کا استعمال لازمی کریں تاکہ آپ نقصان سے بچ سکیں۔ صدقہ آپ لوگوں نے ہر صورت لازمی کرنا ہے۔ اب ہم بات کریں گے برج قوس یعنی سیجیٹیریس کے بارے میں۔ سیجیٹیریس اس مہینے آپ لوگوں کو ملے جلے رزلٹ ملنے والے ہیں۔ مالی حوالے سے تو کوئی تنگ دستی یا پریشانی نہیں ہے، مالی معاملات آپ لوگوں کے بہتر رہیں گے۔ اگر آپ آکلٹ سائنسز سے جڑا، ریسرچ ورک سے جڑا، ہائر ایجوکیشن کو لے کے کوئی تھیسز لکھ رہے ہیں یا میڈیکل کے شعبے سے آپ وابستہ ہیں تو یہ مہینہ آپ کے لیے بہترین رہے گا۔ انہیریٹڈ کچھ وراثت کے جو معاملات ہیں وہاں سے بھی آپ لوگوں کو کچھ بینیفٹس، کچھ فائدے ضرور ملنے والے ہیں۔ سسرال کی مدد سے بھی آپ لوگوں کو مالی حوالے سے کچھ بہتری ضرور ملے گی، لیکن کئی معاملات میں آپ کی زندگی میں ڈیلیز، رکاوٹیں یا پریشانیاں آ سکتی ہیں، جیسے آپ کی والدہ کی صحت، آپ کے گھر کا انوائرمنٹ تھوڑا ڈسٹرب ہو جانا، یا آپ کے جذباتی فیصلوں کی وجہ سے یا جلد بازی کی وجہ سے کچھ معاملات خراب ہو جانا، یعنی کریئر کے معاملات میں کچھ مشکلات آ جانا۔ ان معاملات میں آپ لوگوں نے محتاط رہنا۔ اپنے ازواجی معاملات کو آپ نے بہتر رکھنے کی کوشش کرنی ہے، اپنے رشتے کو بچانے کی آپ نے کوشش کرنی ہے۔ انا جیت جائے تو رشتے ہار جاتے ہیں۔ آپ نے انا کو نہیں جتانا بلکہ اپنے رشتے کو آپ نے جیتنا ہے، اگلے انسان کے دل کو جیتنا ہے، اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ محبت کی شادی کرنا چاہتے ہیں تو بات چیت کو آگے بڑھا سکتے ہیں، کامیابی آپ لوگوں کو مل جائے گی۔ لیکن چونکہ گرہن آپ کے زائچے کے 8ویں خانے میں لگ رہا ہے، اس لیے صحت سے جڑے مسائل آپ کو پریشان کریں گے۔ صحت کا آپ لوگوں نے خیال لازمی رکھنا ہے۔ جہاں پر پیسہ آپ کے پاس آئے گا وہاں پہ آپ پیسے کا نقصان بھی کر سکتے ہیں، یا آپ کے ساتھ کچھ اسکیم، فراڈ بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے شارٹ کٹ میں کسی بھی طرح کی ٹریڈنگ یا منی کی طرف آپ لوگوں نے نہیں جانا، ورنہ آپ لوگ نقصان کا سامنا کر سکتے ہیں۔ صحت کا خیال لازمی رکھیں، جذباتی فیصلہ نہیں کرنا، نظر آپ لوگوں نے لازمی اتارنی ہے، اپنی پرسنل چیزوں کو ہائڈ رکھنا، اور اگر آپ ٹریول کرتے ہیں تو یقینی طور پہ آپ لوگوں کو فائدہ ملے گا۔ اخراجات تب بھی آپ لوگوں کے حد سے زیادہ بڑھ جائیں گے، یعنی آپ کے بجٹ سے بھی آؤٹ ہو جائیں گے، اور چیزیں آپ فائنانس کو لے کے تھوڑا پریشان کر سکتے ہیں۔ اس لیے آپ لوگوں نے ایک تو اپنے بجٹس کا خاص خیال رکھنا ہے، جذبات میں آ کے کوئی بھی فیصلہ نہیں کرنا، اور شاپنگ اگر آپ کرتے بھی ہیں تو آپ نے سمجھداری کے ساتھ یا ایک مخصوص بجٹ کے ساتھ آپ لوگوں نے اپنے اخراجات کو مینج کرنا ہے۔ اور صدقات کی بات کریں تو منگل اور جمعرات دونوں دن صدقہ لازمی کرنا، نظر بد لازمی اتارنی ہے، تیسرا کلمہ 300 بار پڑھ کے روزانہ کے بنیاد پہ پانی پہ دم کر کے پانی پی لیں۔ اس سے ذہل کی جو نیگیٹو انرجی ہے اس سے بھی آپ پروٹیکٹ رہیں گے، اور جو آپ کی زندگی میں کچھ مشکلات چل رہی ہیں اس سے بھی آپ پروٹیکٹ رہیں گے۔ اب ہم بات کریں گے برج جدی یعنی کیپریکون کے بارے میں۔ کیپریکون ازدواجی حوالے سے، کریئر کے حوالے سے یہ مہینہ یعنی اگست کا مہینہ آپ کے لیے بہت زبردست رہے گا۔ فائنانس کے معاملات بھی آپ لوگوں کے بہتر رہیں گے۔ اگر آپ کی عمر شادی کی ہے تو کسی جگہ پر رشتے کی بات چیت چلنے کے بھی امکانات موجود ہیں، اور بعد میں یعنی آنے والے دنوں میں رشتہ طے بھی ہو سکتا ہے۔ اور ازدواجی معاملات میں اگر پہلے کوئی ڈسٹربنس چل رہی تھی، کوئی مشکلات چل رہی تھی، تو وہ آپ لوگوں کی سارٹ آؤٹ ہو جائیں گے۔ اسی طرح اگر آپ ملازمت پیشہ ہیں اور کام کی جگہ پہ آپ لوگوں کو کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو وہ بھی اس مہینے آپ کی سارٹ آؤٹ ہو جائیں گی۔ کوئی کورٹ کچہری میں مقدمہ چل رہا ہے، کوئی لٹیگیشن چل رہی ہے، تو اس سے بھی آپ لوگ اس مہینے نکلتے نظر آ رہے ہیں۔ انہیریٹڈ وراثت کے جو معاملات ہیں اس میں بھی آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ کامیابی ملے گی، اور اگر آپ کسی کے ساتھ کوئی لڑائی جھگڑا چل رہا ہے تو اس میں بھی آپ کو کامیابی ملنے کے امکانات اس مہینے بنے ہوئے ہیں۔ سیٹرن آپ کے زائچے کے 3 خانے میں ریٹروگریشن کی حالت میں موجود ہے، اس لیے ادھورے کاموں کو مکمل کرنے کا یہ وقت ہے، یعنی ماضی میں جو کام آپ کے ادھورے رہ گئے تھے تو اس کو دوبارہ کرنے کا آپ لوگوں کو موقع مل سکتا ہے، اس کے اوپر نظر ثانی کرنے کا آپ کو وقت ملے گا، اس کو آپ مکمل کر لیجئے گا۔ محبت کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ کے لیے قدرے بہتر رہے گا۔ ازدواجی معاملات بھی آپ لوگوں کے بہتر رہیں گے، البتہ صحت کا آپ لوگوں نے تھوڑا سا خیال رکھنا ہے، صحت سے جڑے مسائل پریشان کر سکتے ہیں، اور اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو یہ مہینہ آپ کے لیے بہترین ہے، بڑی آسانی کے ساتھ آپ ٹریول کر سکتے ہیں۔ خاص طور پہ اگر آپ اپنی فیملی کے ساتھ ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو بڑی آسانی کے ساتھ آپ کا ٹریول ہوتا نظر آ رہا ہے۔ آپ کے صدقات کی بات کریں تو
ہفتے کے دن کالے رنگ کی چیز کا صدقہ کرنا آپ لوگوں کے لیے بہتر رہے گا۔ اب ہم بات کریں گے برج دلو یعنی ایکویریس کے بارے میں۔ ایکویریس، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو نیم ملے، آپ کو فیم ملے، آپ کو پیسہ ملے، آپ کو شہرت ملے، یہ سبھی چیزیں اس مہینے آپ کو ملیں گی، لیکن ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ شارٹ کٹ کی طرف آپ لوگوں نے نہیں بھاگنا، چاہے وہ پیسہ کمانے کے شارٹ کٹ طریقے ہیں، نیم فیم کمانے کے شارٹ کٹ طریقے ہیں، یا کوئی بھی چیز حاصل کرنے کے شارٹ کٹ طریقے ہیں، تو وہی شارٹ کٹ طریقے آپ کے لیے وبال جان بن جائیں گے۔ یعنی اگر آپ پیسہ کمانا چاہتے ہیں اور آپ کرپٹو وغیرہ یا کسی کے پاس اپنی رقم رکھ دیتے ہیں تو وہ آپ کا پیسہ ڈوب جائے گا۔ آپ کسی بھی لالچ کے زمرے میں آپ کے پیسہ کہیں پہ انویسٹ کر رہے ہیں یا شارٹ کٹ کے زمرے میں آ رہے ہیں تو وہ آپ کے پیسے ڈوب جائیں گے۔ اس چیز کا آپ لوگوں نے خیال رکھنا ہے۔ اگر آپ نے کسی کا قرض اتارنا ہے تو وہ آپ کا قرض اس مہینے اترتا نظر آ رہا ہے، اور کوئی آپ سے ادھار اگر پیسے مانگتے تو اتنے ہی پیسے دیجیے گا جتنے آپ نقصان افورڈ کر سکے، کیونکہ اس ٹائم پیریڈ پہ دیا گیا پیسہ آپ کو واپس نہیں ملے گا۔ کام کی جگہ پر کچھ لیٹیگیشن بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اس لیے تھوڑا محتاط کے ساتھ اپنے معاملات کو آگے لے کے بڑھیے گا۔ اپنی صحت کا بھی آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے۔ مالی حوالے سے دیکھا جائے تو پیسہ آتا ضرور نظر آ رہا ہے۔ اگر آپ بزنس مین ہیں تو یقینی طور پہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا، اور اگر آپ ملازمت پیشہ ہیں تو آپ کے لیے معاملات ایوریج رہیں گے۔ ازدواجی حوالے سے دیکھا جائے تو پہلے 16-17 دن تو آپ کے ڈسٹرب رہیں گے، لیکن بعد کے 13-14 دن آپ کے لیے ازدواجی حوالے سے بہتر ہو جائیں گے۔ محبت کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ مہینہ آپ کے لیے قدرے بہتر رہے گا۔ خاندان کا ماحول تھوڑا سا ڈسٹرب ہو سکتا ہے، یا آپ کی کمیونیکیشن کی وجہ سے بعض چیزیں الجھ سکتی ہیں، اس لیے تھوڑا محتاط رہیے گا۔ اوور تھنکنگ کے اوپر کنٹرول کیجیے گا۔ ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو اس میں یقینی طور پہ آپ کو فائدہ ہونے والا ہے، اور اپنے آپ کو جتنا زیادہ ہو سکے پازیٹیو رکھیں، یہی آپ کے لیے کامیابی کی پہلی سیڑھی ثابت ہوگا۔ اور صدقہ خیرات لازمی کیجیے گا۔ صدقات کی بات کریں تو ہفتے کے دن کالے رنگ کی چیز کا صدقہ لازمی کریں، اپنی نظر لازمی اتاریں۔ ان چیزوں کا آپ خیال رکھیں، انشاءاللہ بہت ساری چیزیں آپ کی بہتر ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اب ہم بات کریں گے کبینۃ البروج کے آخری برج یعنی ہوت پائسس کے بارے میں۔ برج ہوت، یہ مہینہ آپ سے صبر مانگے گا، آپ کی زندگی میں کچھ تبدیلی لے کے آئے گا، کیونکہ سیٹرن زائچے کے پہلے خانے میں ہی ریٹروگریشن کی حالت میں موجود ہے، جبکہ آپ کا جو حاکم سارا جوپیٹر ہے وہ 5ویں خانے میں اپنے ایگزالٹڈ سائن میں موجود ہے، جہاں پہ آپ کی زندگی میں کچھ بڑے پیمانے پہ فوائد ہونے والے ہیں، چیزیں بہتر ہونے والی ہیں، وہاں پہ چیزیں آپ سے صبر مانگے گی۔ یعنی کچھ بھی آپ کو ملے گا تو صبر کے ساتھ ملے گا۔ آپ کے خواہش کے اکارڈنگ فوری آپ کو اس مہینے نہیں ملنے والا، لیکن ایٹ دی اینڈ چیزیں آپ کی مرضی کے اکارڈنگ ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو پیسہ چاہیے تو پیسہ ملے گا، لیکن صبر کے ساتھ۔ اگر آپ کو سکون چاہیے تو سکون ملے گا محنت کے بعد۔ اگر آپ کہیں پہ ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اس سے پہلے آپ کو تھوڑی سی مشقت کرنی پڑے گی، اس مشقت کے بعد آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ یعنی آپ کو زندگی میں کچھ بھی حاصل کرنا ہے تو اس مہینے آپ کو وہ مل سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو تپسیا، محنت، کوشش، ایفرٹس زیادہ کرنا پڑے گی، اور اس کے بعد جا کے ہی چیزیں آپ کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ ازدواجی حوالے سے یہ مہینہ بہتر ہے، محبت کے حوالے سے بھی بہتر ہے، محبت کے معاملات میں کامیابی کے امکانات بھی بنے ہوئے ہیں، اولاد کی طرف سے سکھ سکون، تعلیمی معاملات میں کامیابی، یہ چیزیں ملتی نظر آ رہی ہیں۔ اسی طرح کریئر کے حوالے سے بھی یہ مہینہ آپ کے لیے بہتر رہے گا، لیکن آپ کو کریئر کے معاملات میں تپسیا، محنت، کوشش، ایفرٹس زیادہ کرنا پڑے گی، اس کے بعد جا کے ہی کامیابی ملے گی۔ جبکہ مہینے کے آخری دنوں میں یعنی 16-17 تاریخ کے بعد جا کے آپ نے اپنی صحت کو لے کے زیادہ کانشیس ہو جانا ہے۔ صحت کے معاملات آپ کے ڈسٹرب رہتے نظر آ رہے ہیں۔ رات کی نیند پراپر لینے کی کوشش کریں، صدقہ خیرات لازمی کریں، اپنے گھر کا انوائرمنٹ ٹھیک رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کے اگریسو پن اور جلد بازی کی وجہ سے چیزیں نہیں ہوں گی اور آپ کو غصہ زیادہ آئے گا، اور پھر آپ اپنے گھر کا انوائرمنٹ خراب کر سکتے ہیں۔ اس لیے اپنی چیزوں کا خاص خیال رکھیں۔ صدقات کی بات کریں تو ہفتے کے دن اور منگل کے دن دونوں دن صدقہ لازمی کریں اور اپنی نظر لازمی اتاریں، کیونکہ آپ کو نظر بد اور حسد کی وجہ سے بہت زیادہ اس وقت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور ایک تو زحل کی 7.5 کا جو سیکنڈ فیز ہے اس سے آپ لوگ گزر ہیں۔ اس لیے روزانہ کی بنیاد پہ ایک روٹی پرندوں کو لازمی ڈالیں، وقت کی قدر کریں، وقت کی پابندی بھی کریں، تاکہ آپ کے لیے یہ جو وقت ہے یہ کچھ بہتر ثابت ہو سکے۔ اور
नज़र के साथ साथ आपने हफ्ते के दिन काले रंग की चीज़ का सदका करना, मंगल के दिन आपने सुर्ख कलर की चीज़ का सदका करना और अपने नाम का इसमें आज़म लाजमी पढ़ना है। मज़ीद वीडियोज़ के लिए आप हमारे अकाउंट को फॉलो कर सकते हैं। अगर आप अपना पैदाइशी जायचा बनाना चाहते हैं या कोई मशवरा करना चाहते हैं तो उसके लिए आप इंस्टाग्राम पर रब्ता कर सकते हैं या व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। अगर आपका कोई एक आधा छोटा सा सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में सवाल लिख सकते हैं, उससे मुतल्लिक़ आपकी रहनुमाई कर दी जाएगी। मज़ीद वीडियोज़ के लिए अकाउंट को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया।